الله الرحمن المنتقبين
آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. اللهم صل على محمد وآل محمد. ترجمے کی بھی ضرورت نہیں ہے، صرف اپنے چھوٹے بھائیوں کے لیے ارشاد ربی عزت ہو رہا ہے کہ اے صاحبان ایمان، تقوی الہی اختیار کرو اور صادقین یعنی سچوں کے ساتھ ہو جاؤ. اس آیہ کریمہ میں پروردگار عالم نے جہاں صاحبان ایمان کو تقوی کی دعوت دی ہے، وہیں اس بات کی تاکید بھی کی ہے کہ میری بارگاہ تک پہنچنے کے لیے وسیلہ تلاش کرو. اور وہ وسیلہ کیا ہے؟ کونوا مع الصادقین، سچوں کے ساتھ ہو جاؤ. میرے عزیزوں، دیکھیے، اسلام کی روح کا نام ایمان ہے، اور ایمان کی روح کا نام آل محمد کی ولایت ہے. اسی لیے سرکار ختمی مرتبت نے جنگ خندق میں فرمایا تھا کہ اے علی، تیری ہی محبت ایمان ہے اور تیری ہی محبت تقویٰ ہے. میرے عزیزوں، دیکھیے، یہ ایمان اور تقویٰ جو مولائے کائنات کی محبت میں سرکار دو عالم نے جمع کیا ہے، یہ کوئی الگ سے دو شے کا نام نہیں ہے. یہ محبت علی کہ جو ایمان بھی ہے اور تقویٰ بھی ہے، یہ در حقیقت ایک ہی شے کا نام ہے. اگر محبت اہل بیت انسان کے دل میں رہے تو یہی ایمان ہے، اور اگر عمل کی صورت اختیار کر جائے تو محبت یا اہل بیت کی محبت کو قرار دیا گیا ہے. یہ دو شے نہیں ہیں. جب تک دل میں رہے ایمان ہے، اور اگر عمل کی صورت اختیار کر جائے تو اسی کو تقویٰ کہا جاتا ہے. میرے عزیزوں، اسی محبت کو ماننے کے لیے بعض افراد کہتے ہیں کہ ہمیں کتابوں کا حوالہ چاہیے. اہل بیت کی محبت کے لیے انہیں کتابوں کا حوالہ درکار ہے، جبکہ قرآن مجید کی آیتیں اس بات پر گواہی دے رہی ہیں. آیت ذوی القربا ہے، آیت صادقین ہے، لیکن پھر بھی انہیں کتابوں کا حوالہ چاہیے. میرے عزیزوں، دیکھیے، اصل میں اشیاء ہوتی ہیں تین. ایک شے کا نام ہے علم، دوسری شے کا نام ہے فن، اور تیسری شے کا نام ہے فطرت. علم سبھی جانتے ہیں، سیکھنے سکھانے سے آتا ہے. آپ اپنے بچوں کو، بچیوں کو اسکولوں میں، مدرسوں میں، کالج یونیورسٹیوں میں بھیجتے ہیں تاکہ وہ علم حاصل کریں. تو علم ہے سیکھنے سکھانے کی چیز. دوسری چیز کیا ہے؟ وہ ہے فن. تو فن یہ تعلیم سے نہیں آتا، بلکہ فن آتا ہے سیکھنے سے. توجہ ہے، دیکھیں، اگر صرف علم ہو، فن نہ ہو، تو پھر یہ جو دوسری شے ہے یہ مفقود ہو جائے گی، جس کو فن کہا جاتا ہے. دیکھیے، علم ملتا ہے کتابوں سے، علم ملتا ہے مدرسوں سے، لیکن فن سیکھنے سے آتا ہے. مثال کے طور پر مائیں اپنی بچی
बच्चियों को खाना पकाना सिखाती हैं, सीना पिरोना सिखाती हैं, कपड़े बुनना सिखाती हैं, तो ये है फन। मेरे अजीजों देखिए, यहाँ पर कोई ऐसा शख्स नहीं है कि जो रोटी ना खाता हो, सभी रोटी खाते हैं। अब अगर मुझसे कोई साहब ये कहें कि मौलाना आप हमें रोटी बनाने की तालीम दे दीजिए, हम रोटी पकाना चाहते हैं, तो मेरे अजीजों मैं उसे रोटी बनाने की तालीम अगर दे दूं कि आप ऐसा करें, थोड़ा सा आटा ले लें एक जर्फ में, उसमें पानी मिलाइए, उसको गूंथिए, जब वो गूंथ कर तैयार हो जाए एक पेड़ा तोड़ लीजिए, हाथों पे थपथपाइए और तवे पे डाल दीजिए। ये क्या है, ये मैंने आपको सिर्फ तालीम दी है, सिखाया नहीं है। मेरे अजीजों और खुदा ना खास्ता अगर मेरे बताए हुए पर कोई साहब अमल करने चले गए तो इंशाअल्लाह कोई रोटी गोल होगी, कोई तिकोन होगी, कोई मोटी होगी, कोई पतली होगी, कोई कच्ची होगी, कोई पक्की होगी। क्यों? इसलिए कि मैंने सिर्फ तालीम दी है, बना के सिखाया नहीं है। तो मेरे अजीजों इल्म किताबों से मिलता है, फन सीखने से आता है। मोहब्बते अहले बैत का ताल्लुक ना इल्म से है कि जिसे किताबों से सीखा जाए, और ना फन से है कि जिसे प्रैक्टिकल करके दिखाया जाए। मेरे अजीजों मोहब्बते अहले बैत का ताल्लुक इंसान की फितरत से है, जो ना किताबों से मिलेगा ना फन से। एक दरूद पढ़े मोहम्मद। मोहब्बते अहले बैत ह्यूमन नेचर में है, इंसानों की फितरत में अल्लाह ने रखा है। मेरे अजीजों इसकी जीती जागती मिसाल हम, बहरहाल मेरी तो वो उम्र नहीं है कि मेरे बच्चे इस लायक हो, लेकिन जिसके बच्चे इस लायक हो गए हैं कि शादीशुदा हो, जिन्होंने अपने बच्चे को पढ़ा लिया है, पीएचडी करा ली है, कॉलेज करा लिया है, बच्चे ने पढ़ लिया, तो क्या आपने किसी बाप को अपने उस बच्चे से ये कहते हुए सुना कि बेटा तुमने पीएचडी कर ली, तुम्हारी शादी भी हो गई है, इंशाअल्लाह अगर अल्लाह ने तुम्हें औलाद की नेमत से नवाजा तो तुम अपने बच्चे को इस तरीके से तैयार करना? क्या आपने किसी बाप को देखा? क्या आपने किसी माँ को ये कहते हुए सुना कि मेरी नूरे नजर तुम्हारी शादी हो गई, अल्लाह ने तुम्हें औलाद भी दे दी, तुम अपने बच्चे को इस ढंग से इस तरीके से प्यार करना, क्या आपने देखा? नहीं मेरे अजीजों, कोई माँ बाप अपने बच्चे को ये फितरत या ये मोहब्बत करना नहीं सिखाते। क्यों? इसलिए कि ये मोहब्बत फितरत इंसानी में है। जिस तरीके से इन्होंने अपने बच्चे से मोहब्बत की है, ये बच्चा भी अपने बच्चे से वैसे ही मोहब्बत करेगा। न सीखने की जरूरत है, न बताने की जरूरत है। मेरे अजीज और अजीब बात है, मैंने किसी कठमुल्ला मौलवी को ये कहते हुए नहीं देखा कि मौलाना अल्लाह ने मुझे औलाद की नेमत से तो नवाजा है, लेकिन मैं बहुत पक्का मुसलमान हूँ, जब तक मुझे किताब से हवाला नहीं मिलेगा मैं अपने इस बच्चे से प्यार नहीं करूँगा। मेरे अजीज मुझे कोई ऐसा मौलवी मुल्ला नहीं मिला। और अजीब बात है कि मोहब्बत अपने बच्चे से सब करते हैं, चाहे बेटे से मोहब्बत हो, माँ से मोहब्बत हो, बाप से मोहब्बत हो। मेरे अजीजों चाहे रूहानी माँ बाप से मोहब्बत हो, तवज्जो मेरे अजीजों, देखिए रूहानी बाप का तस्करा है तो पैगंबर ने क्या फरमाया, अना व अली अब व हाज़िहिल उम्मा, कि मैं और अली इस उम्मत के बाप हैं। मेरे अजीजों इस हदीसे रसूल की रोशनी में हमारे जो रूहानी बाप हैं वो अली मुर्तजा हैं, वो हुजूर खत्मी मर्तबत हैं। अब अगर कोई अली मुर्तजा को अपना रूहानी बाप मानकर मोहब्बत ना करे तो मुसलमान के जुमरे में नहीं आ सकता। क्यों? इसलिए कि अली मुर्तजा हमारे रूहानी बाप हैं। हम अपने आरजी माँ बाप से,
जो इस दुनिया में आने का वसीला बने हैं, जब उनसे बगैर किसी किताब के देखे मोहब्बत करते हैं, तो जो रूहानी बाप हैं, उनसे किताबों का हवाला नहीं मांगा जाना चाहिए। मेरे अजीजों, ये दर हकीकत जो मोहब्बत अहले बैत के लिए किताबों का हवाला ढूंढते फिरते हैं, मैं तो कहता हूँ कि ये किताबों के हवाले नहीं मांगते, बल्कि अहले बैत से मोहब्बत न करने के बहाने ढूंढा करते हैं। ये मोहब्बत अहले बैत से बचने के बहाने तलाश किए जाते हैं। मेरे अजीजों, और अली मुर्तजा हमारे रूहानी बाप है, इससे कोई मुसलमान इनकार नहीं कर सकता, क्योंकि हदीस रसूल है। आप जब नजफ अशरफ में, जिनको अल्लाह ने ये सआदत बख्शी है, वो गए हैं, खुशा नसीब जो नहीं गए हैं उनको ये सआदत नसीब फरमाए। जब इंसान दर मौलाए कायनात में जाता है, किसी मसलक का हो, किसी मजहब का हो, क्यों? इसलिए कि अमीरुल मोमिनीन पूरी कायनात के अमीर है, चाहे कोई माने या ना माने। जब आप जाते हैं तो क्या पढ़ते हैं? ज़ियारत के जुमलों में इंसान पढ़ता है कि मैं गवाही देता हूं कि आप हमारे निहायत मेहरबान बाप हैं। पढ़ता है या नहीं इंसान? मौलवी जाए, आलिम जाए, फाजिल जाए, जाहिल, अनपढ़, मुफ्ती, कोई भी जाए, उसे ये जुमले पढ़ने पड़ते हैं कि मौला आप हमारे निहायत शफीक बाप हैं। इंसान इस मंजिल पर आकर डायरेक्ट गुफ्तगु करता है, मेरे मौला हम आपके दर पर आए हैं, हम गरीब हैं, फकीर हैं, हमें दौलत से नवाज दीजिए, हमें इल्म की दौलत से नवाजिए, हमें दुनिया की दौलत से नवाजिए। इंसान डायरेक्ट गुफ्तगु करता है, मेरे मौला मैं भूखा हूँ, मुझे सैरो सैराब कर दीजिए। कहता है कि नहीं, अमीर कायनात की बारगाह में जाके। और पैगंबर ने ये क्यों कहा कि अली तुम्हारे बाप हैं, अली का दामन थाम लो। मेरे अजीजों, देखिए आयत में अल्लाह ने जहां तकवे की दावत दी है, वहीं वसीले को भी रखा है। कुनु मअस्सादिकीन, पैगंबर ने क्या कहा? अली तुम्हारे रूहानी बाप हैं, अली का दामन थाम लो। मेरे अजीजों, पैगंबर ने ये कहा क्यों? देखें, ये रोजमर्रा की मिसालों से ये बातें बहुत वाजे हो जाती हैं। मिसाल के तौर पर, मैं अपने घर से बाहर निकला, घर के सामने आम का दरख्त है, मेरे साथ मेरा बेटा भी है। जैसे ही दरख्त के नीचे पहुंचा, बेटे ने मुतालिबा कर दिया, बाबा वो आम का फल मुझे तोड़ कर दे दीजिए। मैंने कहा, बेटा तुम खुद क्यों नहीं तोड़ लेते? मेरे अजीजों, जितना भी छोटा हो, बच्चा जितना भी छोटा हो, अगर शऊर रखता है तो फौरन पलट के जवाब देगा, बाबा अगर मेरा हाथ वहां तक पहुंचता तो मैं कभी आपसे तकाजा ना करता, क्योंकि आप मेरे बुजुर्ग हैं, आप मेरे बड़े हैं, आपका हाथ वहां पहुंचता है, आप फल को तोड़ेंगे, मेरे दामन में रख देंगे। मेरे अजीजों, पैगंबर यही बताना चाहते हैं कि गुनाहों की कोताहियों के सबब हमारे हाथ इतने कोता हो गए हैं। पैगंबर ने कहा, अली तुम्हारे बाप हैं, अली का दामन पकड़ो, अली यदुल्ला है, वहां से लेके तुम्हारी झोली में डाल दे, एक करूद पढ़ दे। मेरे अजीजों, मोहब्बत अहले बैत के लिए न इल्म की जरूरत है, न फन की जरूरत है, न किताबों के हवाले की जरूरत है, ये इंसान के फितरत में है। अच्छा, ये मोहब्बत अहले बैत, ये जो मैंने अर्ज किया, तो इस मोहब्बत की पहचान क्या है? लेकिन मैं ज्यादा जहमत नहीं दूंगा, इस मोहब्बत की पहचान भी होनी चाहिए। तो मेरे अजीजों, मेरे महदूद मुताले में एक लफ्ज है जो अरबी में भी इस्तेमाल होता है, उर्दू में भी इस्तेमाल होता है, मैं अरबी का तर्जमा उर्दू में कर देता हूं। ये लफ्ज जिस जगह पर भी आएगा, वो जगह मरकज़े मोहब्बत बन जाएगी। और वो लफ्ज क्या है?
لفظ ہے اپنا. یہ لفظ اپنا جس مقام پہ بھی آئے گا, جس جگہ بھی آئے گا, وہ جگہ یا وہ شے مرکز محبت بنتی چلی جائے گی. مثال کے طور پر اپنا ملک, اپنا شہر, اپنا مدرسہ, اپنے اساتذہ, اپنے ماں باپ, اپنے رشتے دار, اپنے بھائی, اپنے بہن. تو میرے عزیزوں, یہ لفظ اپنا جہاں جہاں بھی آتا ہے, یہ محبت کا مرکز بن جاتا ہے. میرے عزیزوں, مثال سے بات واضح کروں, زلزلے کے جھٹکے آتے ہیں جاپان میں, اکثر آتے ہیں, نیوز پیپر میں خبر چھپتی ہے. آپ نے نیوز پیپر دیکھا جاپان میں زلزلے کے جھٹکے, آپ نے ایک بار خبر کو پڑھا, آگے بڑھ گئے, دوسری نیوز پڑھنے لگے. ایسا ہی ہوتا ہے نا. لیکن خدا نہ خواستہ آپ اپنے شہر سے سفر پہ کسی دوست کی جگہ ہو, اور اگلے دن کا جب نیوز پیپر کھولے اور اس میں یہ خبر ہو کہ بنارس میں زلزلے کے جھٹکے, تو میرے عزیزو, اب انسان اس خبر کو بار بار پڑھتا ہے. بنارس میں زلزلے کے جھٹکے, اپنے شہر میں زلزلے کے جھٹکے, یعنی زلزلے کے جھٹکے کل گزر گئے, انسان کو ابھی تک جھٹکے آتے رہتے ہیں. میرے عزیزو, ایسا کیوں ہوتا ہے؟ کیوں؟ اس لیے کہ بنارس اپنا شہر ہے, جہاں اپنے لوگ رہتے ہیں, جہاں اپنے ماں باپ رہتے ہیں, جہاں اپنے رشتے دار رہتے ہیں. میرے عزیزوں, یہ اپنائیت کا دائرہ اتنا مہم ہے, اتنا اہم ہے کہ ہر شخص یہ چاہتا ہے کہ اس کے اپنوں کے حلقوں میں سے کوئی ایک فرد بھی جدا نہ ہونے پائے, اور جو غیر ہیں اس کے اپنوں میں شامل ہونے نہ پائے, اور کوئی بھی کسی دوسرے کے اپنوں میں شامل ہونے کی کوشش نہیں کرتا. صرف اور صرف پوری کائنات میں ایک ایسی ذات ہے کہ لوگ مشتاق ہیں کہ وہ ہمیں اپنا بنا لے, کہ ہم ان کے اپنوں میں شامل ہو جائے. اور وہ واحد ذات ہے حضور ختمی مرتبہ کی, کہ وہ کسی طریقے سے ہمیں اپنا بنا لیں, کیا ہم ان کے اپنوں میں شامل ہو جائیں. میرے عزیزو, 1400 سال پہلے لوگ کوشش کرتے کرتے تھک گئے کہ ہم پیغمبر کے اپنوں میں ہو جائیں, اور جب کوششیں کر کے تھک گئے تو ایک مرتبہ قدرت نے بھی آواز دی کہ میرے حبیب, یہ جو تمہارا اپنوں کا دائرہ ہے, لوگ کوشش کر رہے ہیں, تو کیوں نہ ہم اس دائرے کو محدود کر دیں, فائنلائز کر دیں, یہ دائرہ کہاں تک جائے گا. ویل لکل ہمزہ, ہم اپنے بیٹوں کو لاتے ہیں, تم اپنی بیٹیوں کو لاؤ, ہم اپنی عورتوں کو لاتے ہیں, تم اپنے نفسوں کو لاؤ, ہم اپنے نفسوں کو لاتے ہیں, اور مل کر مباہلہ کرتے ہیں, جو جھوٹا ہوگا اس پر اللہ کی لعنت. تو میرے عزیزو, یہاں پر کیا ہوا, اللہ نے اسی لفظ کو رکھا اپنا, ابنا انا و ابنا اکم, اسی لفظ اپنا کو رکھ کر اس اپنوں کے دائرے کو محدود کیا اللہ نے. اچھا, جب آیت نازل ہو گئی تو پیغمبر کی کوئی اولاد نہیں تھی, ظاہر پیغمبر کی کوئی اولاد نہیں تھی, لیکن مرید بہت تھے, اور مرید اپنے آپ کو پیر کا بیٹا سمجھتے ہیں. لہذا جب آیت نازل ہوئی تو یہ جو مریدین تھے, انہوں نے سوچا پیغمبر کی کوئی بیٹا تو نہیں ہے, لہذا ہم جو مرید ہیں ہم ہی میں سے کسی کو لے کر جائیں گے. لہذا نہا دھو کر مسجد میں آ کر بیٹھ گئے کہ پیغمبر ہم ہی میں سے کسی کو لے جائیں گے. میرے عزیزوں, نبی مسجد النبی میں داخل ہوئے, دیکھا مریدین کا مجمع نہا دھو کر بیٹھا ہے. نبی نے جیسے ہی دیکھا آواز دی, بیٹا حسن, حسن قریب آئے, انگلیاں تھما دی, آواز دی بیٹا حسین, حسین قریب آئے, آغوش میں اٹھا لیا. جب نبی نے حسن و حسین کو لیا تو شاید یہی کہہ کر چلے ہوں کہ اچھا
پھر ہم کیا ہیں؟ نبی آواز دیں گے یہ جسے لے جا رہا ہوں یہ اب نانا ہے اور تم اب نانا نبی نے اب نانا کو لیا، نبی نے اپنوں کو لیا اپنا آنا نبی چلے میرے عزیزوں، کس کو لے کر چلے؟ حسنین، فاطمہ زہرا کی ذات گرامی، اس کے بعد علی مرتضی۔ میرے عزیزوں، پیغمبر نے انتخاب میں اہتمام یہ کیا تھا کہ جس طریقے سے آیت نازل ہوئی تھی اسی طریقے سے اس قافلے کو لے کر چلے۔ پہلے ابنا انا کی لفظ تھی تو حسن و حسین کو آگے رکھا، نساء انا اس کے بعد آیا، شہزادی کی ذات گرامی کو رکھا، انفسنا آخری میں آیا تو علی کی ذات کو آخر میں رکھا۔ اور میرے عزیزوں، یہ ایسا واقعہ ہے کہ جس میں اہل سنت اور شیعہ متفق علیہ ہیں۔ اشرف علی تھانوی نے بھی اپنے ترجمہ قرآن کے حاشیے میں لکھا ہے کہ مدینے سے جو قافلہ چلا ہے تو اس میں پنجتن کے علاوہ کوئی نہیں گیا۔ متفق علیہ واقعہ ہے کہ پنجتن کے علاوہ کوئی نہیں گیا۔ میرے عزیزوں، نبی لے کر چلے، اچھا علی سب سے آگے جو ہر میدان میں آج سب سے پیچھے ہے۔ میرے عزیزوں، آپ شروع سے لے کر چلیے، ذوالعشیرہ علی سب سے آگے، بدر میں علی سب سے آگے، خندقو خیبر میں علی سب سے آگے، حنین میں علی سب سے آگے۔ کچھ میں نے گنا دی، کچھ آپ گن لیجئے گا۔ ہر مرحلے میں، ہر میدان میں علی سب سے آگے ہیں، لیکن مباہلے کے میدان میں علی سب سے پیچھے۔ میرے عزیزوں، یہ جنگیں جتنی بھی ہوئی یہ مباہلے کے مقابلے میں کچھ نہیں ہے۔ یہ جتنی بھی جنگیں ہوئی ہیں مباہلے کے مقابلے میں ان کا کچھ بھی نہیں ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ خیبر و خندق کے سلسلے میں شاعر یہ کہہ کر آگے بڑھ گیا کہ خیبر میں قتل مرحب بھلا کوئی قتل تھا، پھینکا تھا ذوالفقار کا صدقہ اٹھا۔ تو یہ جنگیں مباہلے کے مقابلے میں ہیچ ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ سب سے بڑا جنگ کا میدان وہ ہے جہاں نظریات کی ٹکر ہو، جہاں عقیدے کی جنگ ہو، اور مباہلہ عقیدے اور نظریات کی جنگ تھی۔ یہ سب سے بڑا میدان تھا، لیکن جو سب سے بڑا میدان ہے اس میں علی سب سے پیچھے ہیں، حسنین سب سے آگے ہیں۔ یا رسول اللہ، جب تمام جنگوں میں جو خیبر و خندق کی جنگی تھی جن کے بارے میں شاعر نے اپنا اظہار خیال اس انداز میں پیش کر دیا کہ مباہلے کے مقابلے میں یقیناً ان کا کوئی مرتبہ نہیں ہے، آپ نے علی کو آگے رکھا، اور مباہلہ جو نظریات کی جنگ تھی، جو سب سے بڑی جنگ کا میدان تھا، علی کو پیچھے کیوں رکھا؟ عجب نہیں نبی آواز دیں گے کہ دیکھو میں یہ نہیں چاہتا کہ آنے والا مورخ یہ لکھے کہ مباہلے میں راہب ہار کیوں نہ مانتے، اس لیے کہ علی جیسا سورما نبی نے سامنے کر دیا، علی کو پیچھے رکھا، حسنین کو آگے اس لیے رکھا تاکہ دنیا سمجھ لے کہ مباہلہ علی کی شجاعت سے نہیں بلکہ بچوں کی صداقت سے۔ میرے عزیزو، یہ صادقین کا قافلہ میدان مباہلہ میں جب آیا تو عیسائیوں نے کیا کہا؟ راہبوں نے جیسے ہی ان چہروں کو دیکھا یہ کہنے پر مجبور ہو گئے کہ ان سے مباہلہ نہ کرنا، اس لیے کہ ہم ایسے چہرے دیکھ رہے ہیں کہ اگر زبان کھول دیں، دعا کر دیں تو پہاڑ اپنا راستہ بدل دیں۔ میرے عزیزوں، جس صادقین کی، جن صادقین کی بنیاد پر رسالت مباہلے کے میدان میں صداقت کا مقدمہ جیت گئی تھی، انہی صادقین کو بعد نبی مسلمانوں نے کس طریقے سے ان کی گواہی کو جھٹلایا، یہ تاریخ اسلام کا بہت بڑا المیہ ہے۔
آپ دیکھیں تصور تو کیجئے کہ جن گواہوں کی بنیاد پر رسالت نے مباہلے کا مارکہ سر کیا تھا, انہی گواہوں کی بنیاد پر, انہی گواہوں کو بعد نبی جب نبی کی بیٹی اپنا حق مانگنے دربار خلافت میں گئی ہے تو ان گواہوں کو جھٹلایا گیا. میرے عزیزو, ایک مرحومہ کے عیسیٰ علیہ السلام کی مجلس ہے, میرے پاس لفظ نہیں ہے کہ میں کن الفاظ میں اور کن جملوں میں تعزیت و تسلیت کے جملے پیش کروں, لیکن ہاں ہماری نظروں کے سامنے ایک ایسا غم ہے کہ جو تمام غموں کا مداوع ہے, جو تمام تسلی و تشفی کا مرکز ہے, اور یہ ایسا غم ہے کہ جہاں ہر مثال ہر کردار کا غم موجود ہے. کسی کے جوان بیٹے کی موت ہوتی ہے تو وہ جناب علی اکبر کا تذکرہ کر کے اپنے آپ کو تسلی دے دیتا ہے, کسی کے بچے کی موت ہوتی ہے تو علی اکبر و سکینہ کا ذکر کر کے اپنے رنجیدہ خاطر دل کو تشفی دے لیتا ہے. ہاں ہاں, کربلا کا واقعہ, کربلا کا مارکہ وہ مارکہ ہے جہاں ہر کردار کے غم کی عکاسی ہے. اے میرے عزیزوں, ایک مرحومہ کے عیسیٰ علیہ السلام کی مجلس ہے, میں شہدادی کے سلسلے سے چند فقرے پڑھ کے اپنی گفتگو کو تمام کر دوں گا. کون شہدادی کہ جسے نبی سچائی کا گواہ بنا کر, صداقت کا گواہ بنا کر میدان مباہلہ میں لے کر آئے تھے, اسی شہدادی کو دربار خلافت میں کس طریقے سے جھٹلایا گیا ہے. ہاں ہاں, ادھر نبی کی آنکھ بند ہوئی, ادھر دالی مارو لکڑیاں لے کر درے زہرا پہ آ گئے اور کیا کہا, اے زہرا, ارے گھر کا دروازہ کھول دو, ابو الحسن کو باہر کر دو, ورنہ ہم گھر میں آگ لگا دیں گے. اے میرے عزیزو, شہدادی نے کیا کہا تھا, ارے کیا اس گھر کو بھی آگ لگا دو گے کہ جس میں حسن و حسین جیسے بچے ہیں؟ کہا ہاں, اگر علی کو باہر نہ نکالو گے تو ہم گھر میں آگ لگا دیں گے. اے عزادارو, ارے علی کے ہوتے ہوئے فاطمہ کے پہلو پہ جلتا ہوا در, فاطمہ کے رخساروں پہ تماچے, فاطمہ کے پشت پہ تازیانے, لیکن علی برداشت کرتے رہ گئے. میں اپنے استاد محترم کی خدمت میں بس ایک جملہ عرض کروں گا, ارے شریک حیات کی فراق اور اس کا غم کیا ہوتا ہے, کوئی علی کی زندگی سے معلوم کرے. ارے علی جیسا صابر امام جب فاطمہ کو تماچے لگے, علی نے صبر کیا جب فاطمہ کا پہلو شکستہ ہوا, علی نے صبر کیا جب فاطمہ کا بچہ سکھ ہوا, علی نے صبر کر دیا. لیکن اے آزادارو, ارے جیسے ہی خبر شہادت سنی بچے دوڑتے ہوئے آئے مسجد میں آواز دی, یا بتا ماتا تم بتا, اے بابا ہماری ابا اس دنیا سے گزر گئی. ارے علی جیسا صابر جیسے ہی ریلتے فاطمہ کی خبر تاریخ کہتی ہے منہ کے بل علی زمین پر گرے. ہائے زہرا کہا اجرب من اللہ, عزادارو علی بھی فاطمہ کی فراق کو برداشت نہ کر سکے. روایت کہتی ہے شہزادی کا وقت آخر ہے, آخری ایام ہے, ایک مرتبہ مولا گھر میں داخل ہوتے ہیں, فاطمہ اپنے حجرے میں چادر تان کے لیٹی ہے آرام کر رہی ہے. ایک مرتبہ علی قریب آئے, آواز دی فاطمہ, اے میرے عزیزو, علی نے آواز دی فاطمہ لیکن کوئی آواز نہ آئی. ایک مرتبہ علی نے دوسرا جملہ کہا, بنت رسول, اے میرے عزیزو, کوئی جواب نہ آیا. ایک مرتبہ علی تڑپے, آواز دی زہرا, اے عزیزو, جیسے ہی زہرا کا فاطمہ نے رخسار سے چادر ہٹائی, آواز دی یا علی, یا علی بڑا اچھا ہوا
نہیں وہ ہنٹ نہیں وہ کب سے نہیں ملتا اے میرے آقا ارے میری شہادت کے بعد مجھے شب میں غسلوں کا فن دیجیے گا وصلی علیہ میرے اوپر نماز پڑھ دے گا یا علی مگر باللیل شب کی تاریخی میں اے میرے عزیز و شہزادی کی یہ وصیت سن لے مجلس تمام کر دوں گا اے میرے عزیز و فاطمہ نے وصیت کی تھی اگر یہ وصیت کی صلی علیہ باللیل اے علی نماز جنازہ رات میں پڑھیے گا دفن رات میں کیجیے گا ارے یہ وصیت فاطمہ کی سمجھ میں آتی ہے کہ وہ لوگ جنازے میں شریک نہ ہو جن سے شہزادی ناراض تھی لیکن یہ غسلوں کا فرق یہ کفن یہ حضور یہ رات کی شرط کیوں لگا رہی ہے عجب نہیں شہزادی آواز دے ارے تمہیں نہیں معلوم ارے میرے پہلو کی ہڈیاں شکستہ ہے میں نہیں چاہتی میرا شوہر میری پہلو کی شکستہ ہڈیاں دیکھے لیکن ہائے فاطمہ علی غسل دیتے دیتے ایک مرتبہ چیخ کر روئے سلمان نے دامن لاما یا علی آپ نے گریا کیوں کیا اے سلمان ارے بنت رسول پہلو کی ہڈیاں شکستہ دی لیکن کبھی ناری فاطمہ